अस्सलाम वालेकुम, आई एम योर होस्ट एहसन बाजवा एंड यू आर वाचिंग रिमोट पॉडकास्ट। आज हमारा मौजू जो है वो दीगर पॉडकास्ट से थोड़ा हट के है, ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से। फिर हमारे यहाँ मेंटल हेल्थ के ऊपर बात नहीं होती, तो ये मौजू भी आज ज़ेर बहस आएगा। फिर बच्चों के साथ जो जिनसी ज़्यादती के केसेस होते हैं, इनके मुहर्रिकात क्या होते हैं, वो किरदार कौन होते हैं, हम उनके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। और हमारे साथ डॉक्टर फरजाना बारी साहिबा मौजूद हैं, जो कि बहुत मारूफ सोशल एक्टिविस्ट हैं, और पाकिस्तान में कोई ऐसा मौजू नहीं है जिनके ऊपर इन्होंने आवाज़ ना उठाई हो। वेलकम डॉक्टर साहब, हाउ आर यू? अस्सलाम वालेकुम जी, आई एम फाइन, थैंक यू। और डॉक्टर साहब कैसी आपकी तबीयत वगैरह है? और मुझे ये बताएं कि आजकल क्योंकि लॉकडाउन की सिचुएशन है, इस्लामाबाद ऑलमोस्ट सारा ही बंद है, तो क्या एक्टिविटीज होती हैं आपकी? बस बेसिकली तो ज़ाहिर है घर पे ही, ऑब्वियसली जैसे बाकी लोग घर के अंदर एक आइसोलेशन में ही है। सो आई सपोज थोड़ा सा ऑब्वियसली जब सूरत हाल को देखते हैं तो एक मेंटली थोड़ा डिस्टर्बेंस तो है, क्योंकि पाकिस्तान में जिस तरह से ये आपको पता है कोरोना और कोविड-19 को जिस तरह से मैनेज किया गया है, और उससे जो एक सेंस होती है कि मतलब वी कुड हैव डन सो मच बेटर, हमारी गवर्नमेंट बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते थे। तो एक ओवरऑल आप कह सकते हैं कि ऑन एंड ऑफ डिप्रेशन, बट अदरवाइज ऑब्वियसली कुछ रिसर्च का काम, थोड़ा सा जाहिर है कि ऑनलाइन जो एक्टिविज्म आप कर सकते हैं, क्योंकि ग्रुप्स के आप साथ इस मैं लॉकडाउन में भी लगता है आप इस लॉकडाउन में भी खुद को मसरूफ रखने के जो है वो एक्टिविटीज ढूंढ लिया आपने? हाँ, मसरूफ तो है। और कुछ ऑब्वियसली जो हमारे कुछ कॉमरेड्स हैं जिनके साथ में एसोसिएटेड हूँ, क्योंकि आई एम +60, तो वो कोई बाहर हमें नहीं निकलने देता, तो हमारा एक्टिविज्म जो है वो महदूद सही हो गया सही। यू नो इंटरनेट के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर। हाँ, ओके। बट वी वन कीपिंग वंस बिजी। हाँ, पढ़ाई किताबें पढ़ने का मौका मिल रहा है, थोड़ा बहुत रिसर्च का काम हो रहा है। सही से। अच्छा डॉक्टर साहब, हमने हाल ही में भारतीय जो एक अदाकार थे, उन्होंने सुसाइड अटेम्प्ट की, और उसके बाद हमारे जो सोशल मीडिया के ऊपर एक मौजू मेंटल हेल्थ का मौजू जो है वो जेर बहस आया। तो हमारे यहाँ जी। मेंटल हेल्थ के हवाले से अवेयरनेस नहीं है, ये तो अपनी जगह एक अलमिया है, लेकिन लोग इस तस्वुर से इनकार कर देते हैं कि मेंटल हेल्थ के इश्यूज भी होते हैं। तो आप इस रवैये को किस तरह देखती हैं? देखिए, वो बात ये ना कि हमारा समाज ऐसा है जिसके अंदर इवन जो हेल्थ है, फिजिकल हेल्थ है, ठीक है, उसमें भी आप देखें कि उसकी भी अवेयरनेस नहीं है लोगों को, कि किस तरह से अगर आपके कब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, या जिस तरह से जो सूरत हाल है, क्योंकि हमने अपने लोगों को एजुकेट ही नहीं किया। तो मेंटल हेल्थ तो ना सिर्फ ये कि एक आम जो पाकिस्तानी है उसकी प्रायोरिटी में वो बहुत पीछे है, बल्कि जो हमारी अपनी हुकूमत है, आप देखें कि वहाँ भी मेंटल हेल्थ के हवाले से जो आपका हेल्थ मिनिस्ट्रीज के जो बजट्स हैं, आपको उसमें नहीं नज़र आता है कि इवन जो हमारे हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, अगर आपको कोई साइकेट्रिस्ट के पास जाना हो तो आपको ढूंढना पड़ता है कि किसके पास आप जाएंगे। बहुत कम बिल्कुल। लोग हैं जो ये प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो आई थिंक मेंटल हेल्थ का वही है कि हमारी सोसाइटी के अंदर मतलब अभी इंसान जो है उसको हमने एज अ होलिस्टिक एक्सेप्ट ही नहीं किया। तो वो एक बॉडी की तरह है, और वो बॉडी सिर्फ लेबर करती है और एक्सप्लॉइट होती है, लेकिन उस बॉडी का अपनी जो वेल बींग है, उसकी जो अपने साइकोलॉजिकल हेल्थ है, जो उसकी नफसाती सेहत है, ना वो खुद उसके बारे में ज़्यादा लोग अवेयर है, और ना ही आप ज़ाहिर है कि हमारी जो रियासत है उसने कोई कोशिश की कि अब यहाँ बसने वाले शहरियों के अंदर ये जो एक होलिस्टिक अप्रोच है टुवर्ड्स ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन हेल्थ, वो उसका उसका शऊर पैदा किया जा सके। तो वो तो सही। ये उसी का नतीजा है। डॉक्टर साहब, लेकिन हम इस अप्रोच, इस रवैये को तब्दील कैसे कर सकते हैं? ये मसला तो देखिए अपनी जगह वो है, नेग्लिजेंस है, लेकिन इस रवैये को तब्दील कैसे किया जाएगा? क्योंकि इस बेजारी को लेकर साथ तो नहीं चला, साथ नहीं चला जा सकता इसके। देखिए, एक एक तो ये फैक्ट है कि ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ लोगों को, क्योंकि मेंटल हेल्थ के बहुत ज़्यादा इश्यूज हैं, डिप्रेशन आप अगर देखें तो बहुत ज़्यादा लोगों में बहुत ज़्यादा डिप्रेशन है, बहुत ज़्यादा सुसाइड लोग कमिट करते हैं। अब इंक्रीजिंगली आप देखें कि सुसाइड रेट जो है, क्योंकि हमारे यहाँ कोई इतना फैक्ट्स एंड फिगर्स हम इकट्ठे नहीं करते हैं, लेकिन खासतौर पे गिलगित बल्तिस्तान का मुझे थोड़ा अंदाज़ा है कि वहाँ पे सुसाइड रेट जो है वो इंक्रीज कर रहे हैं। और सो एक एक ये चीज़ तो हमारे सामने आ रही है कि जो मेंटल हेल्थ की जो प्रॉब्लम्स हैं,
وہ تو آرٹیकुلیٹ ہو رہے ہیں سوسائٹی کے اندر. لگ رہا ہے کہ سوسائٹی جو ہے وہ بالکل ایک بیمار معاشرہ جو ہے, غیر صحت مندانہ جو وہ ہمارا جو ذہن اور سوچ ہے اس کی طرف ہم جا رہے ہیں. اب یہ نا کہ ہونا کیا چاہیے, وہ بات یہ ہے کہ اس وقت جو یہ کچھ اب لانگ ٹرم چیزیں ہیں جو کرنی پڑیں گی, اور اس میں سب سے ضروری بات تو یہی ہے کہ لوگوں کو اویئر کرنا, اور مینٹل ہیلتھ کی جو فیسلٹیز اس کا ایکسیسیبلٹی اینڈ افورڈیبلٹی کا ایشو ہے نا, کہ لوگوں کو پہلے تو اویئر ہو جب وہ مثلا ڈپریشن کا شکار ہے یا انگزائٹی کا شکار ہے یا دوسری چیزیں ہیں, تو وہ خود اس کو انڈرسٹینڈ کر سکیں کہ یہ ان کا اور جو ایک ٹیبو ہے, ٹھیک ہے نا, مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے یہ ہے کہ لوگوں کو لگتا ہے کہ اچھا یہ تو پاگل ہے, اور وہ آپ دیکھیں کہ اس حوالے سے بھی ایک سماجی حوالے سے بھی دباؤ ہوتا ہے لوگوں کو. اور دوسرا یہ کہ لوگ اپنی جو مینٹل ہیلتھ کے ایشوز ہیں اس کو خود سیلف آئیڈینٹیفائی بھی نہیں کر سکتے. تو ایک تو ایکسکیوز می, ایک تو یہ کہ ظاہر ایک اویئرنیس دینے کی بات ہے. دوسرا یہ کہ اگر آپ جب آپ اویئرنیس دیتے ہیں تو اس کے بعد یہ ہے کہ جو سروسز ہیں, سفر کر رہے ہیں مختلف ان کے ملٹیپل ڈفرینٹ سمٹمس ہو سکتے ہیں, تو اس کے لیے ہمیں جو ہمارے جو ہیلتھ سیکٹر ہے اس کے اندر مینٹل ہیلتھ کی سروسز جو ہے اس کو انکلوڈ کرنا, اس کے اوپر ہمیں ایک مطلب ریاستی سطح پہ بھی ایک انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے نا, انسٹیٹیوشنل لیول کے اوپر کہ آپ اس میں انویسٹ کریں اور لوگوں کو کی ایزی ایکسیسیبلٹی بھی ہو. تو کہنے کو تو مطلب یہ ہے نا کہ یہ اب یہ چیزیں ایک امیڈیٹلی جو ہے امیڈیٹ اس میں تو یہی ہے کہ آپ یہ فیسلٹیز جو ہے وہ فوری پہ دی جائے, اور میڈیم ٹرم میں یہ ہے کہ آپ لوگوں کے اندر اویئرنیس پیدا کریں تاکہ لوگ سیلف ڈائگنوز ہو سکیں, اپنے آپ کو کر سکیں. اور یہ جو مینٹل ہیلتھ کے اراؤنڈ ایک ٹیبو اور جو ایک وہ ہے, لوگ سمجھتے ہیں نا اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, ان کو لگتا ہے کہ اچھا پھر لوگ سمجھیں گے ہم پاگل ہیں آل دیٹ. تو اس رویے کو چینج کرنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ جیسے فزیکلی ہم بیمار ہو سکتے ہیں, اس طرح ہم مینٹلی دوسری جو سکنسز بھی ہیں. اور ظاہر ہے کہ مینٹل ہیلتھ کا بہت سارا تعلق جو ہے وہ سوشل ہمارے سماجی رویوں سے بھی ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ خواتین نسبتاً زیادہ ڈپریشن کا شکار ہوتی ہیں. تو ان رویوں کی طرف نشاندہی ہمیں کرنی چاہیے کہ ہمارے سماج میں کون سے ایسے رویے ہیں جو لوگوں کے اندر ڈپریشن, فرسٹریشن اور اس طرح سے سائیکولوجیکل جو دوسری چیزیں ہیں وہ پیدا ہوتی ہیں. تو اس حوالے سے بھی ہم لوگ بھی اویئر ہوں کہ لوگوں کو احساس کمتری میں کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو خود بھی نہیں احساس, آپ جس طرح سے لوگوں سے انٹریکٹ کرتے ہیں ان میں احساس کمتری پیدا ہو جاتا ہے. تو ہمیں بھی اپنے ان رویوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایک ملٹی پرونگ اپروچ جو ہے ٹورڈز مینٹل ہیلتھ وہ ہونی چاہیے. اور سب سے پہلی بات تو یہی ہے کہ جو ہمارا ہیلتھ سیکٹر ہے وہ اس کو ہیلتھ کو ایز اے ہولسٹک جس کے اندر فزیکل اور مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ انکمپس ہو, اس لحاظ سے اس کی پلاننگ ہو, اس لحاظ سے اس کی انویسٹمنٹ ہو, اور اس لحاظ سے پھر لوگوں کے اندر اس کی اویئرنیس پیدا کی جائے. اوکے صاحبہ, اب گفتگو بہت زیادہ پیچیدہ اور سنجیدہ ہو گئی ہے, تاکہ میں چاہتا ہوں کہ آڈینس کی جو اٹینشن ہے وہ اس پوڈ کاسٹ کے ساتھ جو ہے وہ بحال رہے. تو ہمارے ایک سیگمنٹ ہوتا ہے ریپڈ فائر, تو میں چاہتا ہوں میں آپ سے چند جو ہے وہ چیزوں کے یا چند شخصیات کے نام لوں گا, اور آپ نے جو آپ کے ذہن میں پہلا خیال آئے گا وہ آپ نے مجھے بتا دینا ہے. تو ہم اسٹارٹ کریں؟ چلیں کریں جی. اچھا, پاکستانی معاشرہ طبقاتی اور طبقاتی معاشرہ ہے اور بے انصافی کا سماج ہے. اوکے, شادی شادی جو ہے وہ پہلا خیال کیا ہے؟ انیکول ریلیشن, انیکول ریلیشن شپ. اوکے, مرد نا برابری. مرد جو ہے مرد کے ساتھ آتا تو تصور یہی ہے, جابر, طاقتور. جابر اور طاقتور. عورت مارچ, پہلا خیال کیا تھا؟ عورت کی آزادی عورت کی اور صنفی انصاف. آخری ہے میم, تعلیمی نظام ناقص, طبقاتی بھی ہے اور ناقص بھی ہے. اوکے میم, تھینک یو. گفتگو کو مزید آگے بڑھاتے ہیں کیونکہ آپ عورتوں کے حقوق کے حوالے سے بہت زیادہ سرگرم رہتی ہیں, اور خاص طور پر آپ نے عورت مارچ آرگنائز بھی کروایا جو کہ گزشتہ 2-3 سال سے
بہت زور و شور سے پاکستان میں جو ہے وہ ایکٹیویٹیز عورت مارچ کے حوالے سے ہوتی ہیں، اور اس سے پہلے ہی بہت عرصہ پہلے جب کہ عورت مارچ آرگنائز کروایا جاتا ہے بہت زیادہ ہائپ کریٹ ہوتی ہے اس کے سلوگنس کے حوالے سے، اور بہت سی ڈیبیٹس جو ہیں وہ زیر بحث آتی ہیں. تو میں ہمارے ہاں جو ہمارے خاص طور پر مرد حضرات ہیں وہ فیمنزم کی تعریف کو لے کے بڑے کنفیوز ہیں. وہ سمجھتے ہیں شاید کہ مردوں کے خلاف کوئی جنگ کا اعلان ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ آج آپ ایک ایسی تعریف مجھے بیان کریں تاکہ جو کنفیوژن ہے فیمنزم کی تعریف کے حوالے سے وہ جو ہے وہ ختم ہو جائے، مرد مزید کنفیوز نہ رہے، یا پھر جو خواتین فیمنزم کے خلاف ہیں وہ اسے اس تناظر یا اس نظر سے نہ دیکھیں. ہاں دیکھیں، یہ بالکل ایک فکری مغالطہ ہے کہ جو فیمنزم ہے وہ کوئی مردوں کے خلاف تحریک ہے. فیمنزم بنیادی طور پہ ایک سماجی انصاف کی سیاسی تحریک ہے، جس میں ظاہر ہے کہ عورت اور مرد کے رشتے کی نابرابری جو ہے، اور خاص طور پہ جو تھرڈ جینڈر ہے، تو جو ہم انسان ہیں، ہماری جو بھی جینڈر آئیڈینٹیٹیز ہیں، عورت مرد اور ٹرانس جو ہماری شناختیں ہیں، اس کے اندر جو ایک نابرابری ہے اس کے خاتمے کی یہ تحریک ہے. یہ بنیادی طور پہ ایک سماجی مساوات کی تحریک ہے. اور ظاہر ہے کہ جب عورتیں، جو عورت کی جب اس میں ہے کہ تمام جو خواتین ہیں ان کو برابر کے حقوق ملنے چاہیے، ان کو ایکول مواقع جو ہیں اپنے معاشی اور سیاسی طور پہ خود مختاری کے ملنے چاہیے. تو جب عورت آزاد ہوگی تو پورا سماج اس کے ساتھ آزاد ہوگا، اس میں مرد بھی آزاد ہوگا. کیونکہ آپ دیکھیں کہ اگر عورت مرد کی زیر دست ہے یا مرد اس کی کفالت کا پابند ہے، یا تو مرد بھی جو ہے وہ بھی اس حوالے سے کہ جو ہمارے سماج میں اس کے اوپر جو یہ ذمہ داریاں ڈال دی گئی ہیں کہ ایک مرد جو ہے چاہے 20 گھر میں کھانے والے ہیں، وہ صرف ان کی کفالت کی ذمہ داری وہ ایک شخص کے اوپر ڈال دی جاتی ہے. تو بالکل. اس کے اوپر بھی جو ہمارے ہاں ایک پیٹریارکل جو نظام ہے، جب پدر شاہی کا جو ہمارا نظام ہے، اس کا جو اس کی تکلیف یا اس کا عذاب یا اس کی جو پریشن ہے وہ صرف عورت برداشت نہیں کرتی ہے، وہ مرد بھی برداشت کرتا ہے. تو ظاہر ہے کہ فیمنزم بنیادی طور پہ جو ہے وہ اس چیز پہ بلیو کرتی ہے کہ تمام انسان جو ہیں وہ برابر ہیں، اور ایک انسانی سماج کے اندر تمام لوگوں کو ایک طرح کا برابر کا درجہ اور ان کو ایکول ایکسیس ٹو اپرچونٹیز جو ہیں اور ریسورسز ملنا چاہیے. دیٹ از دا فنڈامنٹل آئی تھنک باٹم لائن ہے فیمنزم کی. اور اس کے اندر وہ مردوں کے خلاف بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ بہت سارے فیمنسٹ مرد ہیں جو فیمنسٹ تحریکوں کے اندر بالکل شامل ہوتے ہیں، کیونکہ یہ پورے سماج کے ظاہر کے جو باقی سسٹمز آف اپریشن ہیں، جو استثالی نظام ہے، چاہے وہ طبقے کی بنیاد پہ ہے، یا وہ مذہب کی بنیاد پہ ہے، یا وہ ایتھنیسٹی کی بنیاد پہ ہے، فیمنزم ان تمام نظاموں کے خاتمے کی بات کرتا ہے. کیونکہ عورت کی آزادی تب تک ممکن نہیں ہے جب تک پورے سماج کے اندر جو باقی تقسیم ہے مختلف حوالوں سے، وہ تمام تقسیمیں ختم ہوں گی، تبھی عورت کو بھی انصاف ملے گا. تو بنیادی طور پہ فیمنسٹ جو تحریک ہے وہ باقی جو سماجی تحریکیں ہوتی ہیں جو طبقاتی حوالے سے ہوتی ہیں یا مذہب کے حوالے سے ہوتی ہیں یا ریلیجس مینورٹیز کی، وہ ان کے ساتھ جڑ کے آگے بڑھتی ہے. تو بیسیکلی یہ ایک آپ نے یہ بہت میں تفصیل سے آپ نے بنیادی ایکسپلین کر دیا. اوکے، تھینک یو. اب میں مجھے یہ بتائیے گا کہ کیونکہ آپ عورتوں کے حقوق کے حوالے سے خاص طور پر جو عورت مارچ ہے اسے آرگنائز کر رہی ہے گزشتہ 2-3 سال سے، تو آپ کیا دیکھتی ہیں کہ جو 2-3 سال سے آپ لوگوں نے بہت زیادہ آواز بلند کی ہے، تو اس تناظر میں اس عرصے میں کیا تبدیلی آئی ہے؟ کیا تبدیلی دیکھتی ہیں لوگوں کے رویوں میں؟ یہ جی، ایک تو دیکھیں یہ ہے کہ 8 مارچ جو ظاہر کی عورتوں کا عالمی دن ہے اور پوری دنیا میں منایا جاتا تھا، اور پاکستان میں بھی منایا جاتا تھا، لیکن پچھلے چند سالوں سے یہ ہماری جنریشن، ہم لوگ اس کے آرگنائزرز نہیں ہیں بلکہ جو ینگ فیمنسٹ ہیں، جن کا تعلق جو ہے جو کسی بھی جو بھی آپ دیکھیں پچھلے 3 سالوں میں خاص طور پہ جو عورت مارچ ہوئی ہے وہ کوئی بھی فنڈیڈ ایکٹیویٹی نہیں ہے. اس میں خواتین جو ہیں یا جو بھی لوگ ہیں جو عورت مارچ کو سپورٹ کرتے ہیں وہ خود کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور والنٹری بیسس کے وہ اوپر وہ فنڈ اکٹھے کر کے یہ اپنا عورت مارچ ہوتا ہے. اس سے پہلے زیادہ تر آپ دیکھیں کہ این جی اوز جو ہیں وہ ویمنز انٹرنیشنل ڈے کے اوپر مختلف ایونٹ آرگنائز کرتی تھیں یا ریلیز نکالتی تھیں یا سیمینارز کرتی تھیں یا بند، تو یہ وہاں سے نکل گیا ہے.
मतलब ये जो एक डोनर फंडेड वुमेन्स डे का जो एक्टिविटीज़ है, जिसके अंदर एक सिस्टम के अंदर औरतों की एक रिफॉर्मिस्ट तरीके से एक जो औरतों की बराबरी की बात होती है, ज़ाहिर है कि एक निज़ाम जो सरमायादारी निज़ाम है, जो तबकाती निज़ाम है, जो इस्तेसाल के ऊपर मबनी है, उसके अंदर तो औरत की आज़ादी की बात जो है वो बेमानी है ना, क्योंकि एक इस्तेसाली निज़ाम के अंदर जिसमें आप औरत कैसे आज़ाद हो सकती है। तो उससे इससे पहले तो ये था कि ज़्यादातर जो वुमेन्स इंटरनेशनल डे था वो डोनर फंडेड एक्टिविटीज़ होती थी, और उसके अंदर वो एक लिबरल फेमिनिस्ट फ्रेमवर्क के अंदर इश्यूज को उठाया जाता था। सही। लेकिन पिछले 3 सालों में जो यंग फेमिनिस्ट हैं वो औरत मार्च में सिर्फ ये बात नहीं करती हैं कि माशरे के अंदर उनको तालीम का हक या उनको रोजगार का हक या अच्छी सेहत का हक मिले, बल्कि वो ये भी कहती हैं कि उन्हें अपनी जिंदगियों के अंदर, अपने घरों के अंदर जो उनके जो सोशल रिलेशनशिप्स हैं, और ख़ास तौर पे घर के अंदर जो उनके हस्बैंड्स के साथ या जो फैमिली जिसको हम कहते हैं फैमिली के साथ जो रिश्ते हैं, वो उसके अंदर भी बराबरी की बात करती हैं। वैसे जिस तरह अगर वो कहती हैं कि जी आप अपना खाना खुद गर्म कर लें, तो ये वो औरतें वो जो समझती है कि उसको घर के अंदर भी मर्द के साथ बराबरी चाहिए है। बराबरी इन द सेंस कि मिलजुल के, ये नहीं है कि वो चाहती कि अब सिर्फ मर्द किचन में जाए और वो काम करे। वो कहती आज की औरत जो है वो ये डिमांड करती है कि क्योंकि वो ज़ाहिर है वो भी माशी तौर पे बाख्तियार होना चाहती है, या वो चाहती है अगर वो भी घर से बाहर काम कर रही है तो वो समझती है कि घर के अंदर जो है उसके घरेलू जो काम है, जो आपकी रिप्रोडक्टिव स्फीयर के अंदर हो रहा लेकिन है, जो कि मैम यहाँ एक और सवाल पैदा होता है कि हमारे यहाँ जो खवातीन तबका है, खासतौर पर क्योंकि जो मिडिल क्लास से ताल्लुक रखने वाली खवातीन है, क्या वाकई उनका ये मसला है कि उन्हें सालन गर्म करने में प्रॉब्लम है? क्या ये वाकई उनका मसला है मिडिल क्लास की खवातीन का? उनका मसला ये है कि उन्हें कपड़े प्रेस करने में मसला है? क्या ये वाकई नहीं, उनका देखिए मसला है? वैसे ये तो मिडिल क्लास का तो इतना मसला नहीं है। ये तो जो पाकिस्तान की मेहनत कश तबके की औरत है उसका ज्यादा मसला है, क्योंकि वो यहाँ घर से बाहर जाके काम करती है, या घर के अंदर जैसे वो होम बेस्ड वर्कर है, और फिर उसको घर के काम भी करने पड़ते हैं, और कोई घर का मर्द उसका हाथ बटाने के लिए तैयार नहीं होता। तो घर के अंदर जो बगैर उजरत का वो जो काम है, वो एक मेहनत कश तबके की औरत पे उसका ज्यादा दबाव है। मिडिल क्लास की औरत तो फिर किसी और औरत को या किसी मर्द को घर में एक घरेलू मुलाजिम के तौर पे रख लेती है। लेकिन ये एक असूली मौकफ है। असूली मौकफ ये है कि घर के अंदर जो भी इस काम काज हैं, जिसके अंदर बच्चे पालना, बच्चे संभालना, घर के जो दूसरे काम है, खाना बनाना, ये सब काम मिलजुल के होने चाहिए। सिर्फ औरत की जिम्मेदारी नहीं है, ये मर्द की भी उतनी ही जिम्मेदारी है जितनी कि औरत की है। तो ये जो हमने एक तरह से तकसीम कार बना दिया हुआ है कि औरत, हम समझते हैं कि मर्द ने सिर्फ घर के बाहर काम करना है, और जो ही वो घर के अंदर आता है तो वो समझते हैं कि एक जो घर की उसकी औरत है वो एक तरह से उसकी सर्विस प्रोवाइडर है, वो बस जाके बैठ जाता है, वो उसके लिए सारे काम करेगी, तो उसका मैम ख्याल रखेगी, उसके खाना गर्म इस करेगी, तनाजुर में एक सब और काम सवाल पैदा करके। होता है। जी इस तनाजुर में एक और जी। सवाल पैदा होता है वो कि अगर तो मर्द को बाहर काम करना है और फिर घर आके भी औरत के साथ जो है अपनी जो उसकी वाइफ है उसके साथ हाथ बढ़ाना है, तो इस तनाजुर में देखा जाए तो फिर औरत को भी उसके साथ शाना बशाना घर के बाहर काम करना चाहिए। बिल्कुल यही तो औरत नहीं चाहती कि उसको माशी तौर पे मर्द के ऊपर उसका इन्हिसार मर्द के ऊपर हो, क्योंकि आप देखें एक बालिग औरत का ये बुनियादी हक है कि वो माशी तौर पे बाख्तियार हो। अगर औरत माशी तौर पे बाख्तियार नहीं होगी तो जाहिर है कि फिर उसके ऊपर जो भी जुल्म करेगा, जैसे अभी होता है कि घरेलू घर के अंदर मारपीट चल रही होती है, लेकिन औरत के पास उसके पास वो ह्यूमन कैपिटल ही नहीं होता, उसके पास ये गुंजाइश ही नहीं होती कि वो घर छोड़ के अपने बच्चे लेके कहीं जाके खुद अपने पाँव पे खड़ी हो सके। तो वो मजबूरन उसी घर में रहती है और मारे खाती रहती है, और बिल्कुल। कई औरतें अपनी जान से भी जाती। तो बुनियादी तौर पे ये जो तकसीम कार है कि सिर्फ मर्द जो है वो माशी तौर पे काम करेगा और वो कमा के लाएगा, इसी
तकसीम को हम औरतें चैलेंज, फेमिनिस्ट औरतें चैलेंज करती हैं कि औरत को भी माशी तौर पे खुद मुख्तार होने का हक होना चाहिए, मर्द को भी वो मौके मिलने चाहिए कि वो माशी तौर पे खुद मुख्तार हो। और जब दो लोग इकट्ठे होते हैं मियाँ बीवी के रिश्ते में मिसाल के तौर पे, और दोनों काम कर रहे हैं, तो उसके अंदर ये है कि फिर वो एडजस्ट करते हैं। मिसाल के तौर पे जब अगर उनको जरूरत है कि औरत घर पे रहे या आदमी घर पे रहे और औरत बाहर जाके काम करे, तो वो फिर उनकी एक पर्सनल एडजस्टमेंट हो जाती है। लेकिन जो हमारा असूली मौक़िफ़ है वो ये है कि ये जो तक़सीम कार का नज़रिया है जिसमें औरत को कि ज़िंदगी का इन्हिसार उसकी माशी कफ़ालत को मर्द पे डाल दिया गया है, ये एक बुनियादी वजह है जिसकी वजह से औरतों का हर तरह का इस्तिसाल होता है और वो वल्नरेबल हो जाती है अपने हर समाजी रिश्ते के अंदर, क्योंकि वो माशी तौर पे जो है वो बाख्तियार नहीं है। ओके मैम, एक तासुर और भी है खास तौर पर एक उन हलकों की जानिब से जो कि औरत मार्च को अपोज करते हैं। वो कहते हैं कि औरत मार्च में जो खवातीन शामिल होती हैं खासतौर पर उनका ताल्लुक जो है वो एलीट क्लास से होता है और उन्हें जरूरत से ज्यादा हकूक हासिल होते हैं उनके। तो आप इस तासुर को किस तरह देखती हैं? हाँ, ये बहुत देखिए तेजी ये से जोर ज़रूर पकड़ है, रहा है। जी, जी, यूएसए ये ज़रूर है कि अभी तक ये अर्बन एरियाज़ में है और बड़े शहरों में इस दफ़ा जब हुआ तो हम देखते हैं कि हर साल ये फैल रहा है। पहले सिर्फ बड़े शहरों में था, जैसे इस्लामाबाद, लाहौर, कराची जो कैपिटल्स हैं सूबाई उनमें था, लेकिन अगर आप पिछले साल देखें तो छोटे शहरों में भी हुआ, जैसे हैदराबाद में भी हुआ, बिल्कुल, इस दफा हैदराबाद में भी जो है खासा पुरजोर था। पठानकोट में हुआ, फैसलाबाद में भी हुआ, तो ये अब एक्सपेंड कर रहा है। लेकिन ये ज़रूर है कि अभी तक ये जो है देही इलाकों तक नहीं पहुंचा। लेकिन अगर आप देखें कि जिनकी जो आप बात करें कि इन जो औरतें मिडिल क्लास की अगर जो आती हैं इन औरत आज़ादी मार्च में, लेकिन जो वो मसले उठाती हैं, जो उनकी स्टेटमेंट होती है, जो वो डिमांड करती हैं, उसका ताल्लुक सिर्फ उनकी अपनी तबकाती तबके के साथ नहीं है। उसके अंदर वो मसाइल जो उठाती हैं या जो डिमांड्स करती हैं, वो उन तमाम औरतों के लिए हैं जो कि तबकाती हवाले से जिनके मसाइल हैं, जो गुर्बत के हवाले से, उनकी तालीम के, उनकी सेहत के, उनके रोज़गार के, उनकी हर तरह के तशद्दुद से आज़ादी के हवाले से। तो अगर देखें कि जो औरत मार्च की जो डिमांड्स हैं, वो पाकिस्तान की औरत को रिप्रेजेंट करती हैं, चाहे वो बिल्कुल। देही इलाके की औरत है, गरीब तबके की औरत है। ये और बात है कि जो ज़्यादा मार्च में आती हैं, उसमें वो कि हर तबके की औरत आती है, सिर्फ और औरतें भी आती हैं, मर्द भी हैं, लेकिन ज़्यादातर आई एग्री विथ यू कि अभी तक वो मिडिल क्लास डोमिनेटेड है, क्योंकि ऑर्गेनाइजर्स आमतौर पे मिडिल क्लास बैकग्राउंड से हैं और पढ़ी लिखी लड़कियां कॉलेजों से, यूनिवर्सिटी से शामिल होती हैं आके। मगर ये है कि जो मसले मसाइल वो उठाती हैं वो तमाम पाकिस्तान की औरतों की हैं, जो कि जिनका तबकाती हवाले से ओके और मैम, दूसरे जो ओके, गॉट योर तफरीक है पॉइंट। हमारे समाज के अंदर उस। अच्छा मैम, मुझे ये बताइएगा कि आपको खास तौर पर मजहबी हलकों से इतनी ज्यादा रेजिस्टेंस का सामना क्यों करना पड़ता है? आखिर इसकी क्या वजह है कि जाहिर है कि मजहबी देखिए, हलके आपको क्यों इतना अपोज करते हैं? ऑल्दो कि हमारे इस्लाम में तो खवातीन के हकूक के हवाले से बहुत सी बातें हैं, तो आप इसकी जी, बुनियादी जी, वजह क्या देखिए समझती हैं? मज़हबी, हाँ, मज़हबी हलकों का मसला यही है कि ज़ाहिर है कि वो इस्लाम को इस्तेमाल करते हैं अपनी सियासी मकासद के लिए। तो जो उनका पॉलिटिकल इस्लाम है उसमें वो उसमें उनका यही है कि वो बहुत पैट्रियार्कल इस्लाम है, जो कि इस्लाम की रूह के बिल्कुल खिलाफ है। और वो यही तक़सीम कार के हवाले से वो समझते हैं कि औरत के ऊपर मर्द का इख्तियार है, लिहाजा औरतें जो हैं उनको घरों के अंदर रहना चाहिए, उनको सिर्फ मर्दों की बच्चे पालना, बच्चे पैदा करना, मर्दों की खिदमत करना, सिर्फ उनका ये रोल है। और वो कहते हैं कि मर्द जो है वो जो है वो तमाम फैसले करेगा, वो पॉलिटिक्स में जाएगा, वो डिसीजंस करेगा, वही कमाएगा, वही खिलाएगा, और उसका औरत की इज़्ज़त के ऊपर इख्तियार होगा। तो ज़ाहिर है कि जो विमेंस मार्च है वो तो सिंफी बराबरी की बात करता है। तो बिल्कुल। ऑब्वियसली वो जो एक पॉलिटिकल इस्लाम और जो एक खास तौर पे जो कंजर्वेटिव वर्जन ऑफ इस्लाम है, वो उसके साथ जो है उसका एक तजाद बनता है। और वो इस वजह से औरतों से बहुत खौफज़दा होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है कि वो उनका जो कोर है, उसके जो एक उनका पेट्रियार्कल इस्लाम, जो पॉलिटिकल इस्लाम के अंदर जो एक फिदरशाही पेट्रियार्की है, वो उसको डेंट करता है। तो जिसकी वजह से वो ज़ाहिर है औरतों के खिलाफ जो है वो बहुत बढ़ चढ़ के सामने आते हैं। ओके, मैं क्योंकि गुफ्तगू बहुत ज्यादा संजीदा होगी है, तो मैं चाहता हूँ इसको दोबारा लाइटर वर्जन पे लेके आया जाए ताकि जो हमारी ऑडियंस है उसका हाँ, इंटरेस्ट बरकरार रहे। हाँ, अच्छा, हमारा एक अच्छा, और सेगमेंट होता है क्विक फाइव। तो
میں آپ سے 5 سوال کروں گا اور میں امید کروں گا کہ آپ ان کے جو ہے بہت آنےسٹ جواب دیں گی. تو میں پلیز یہ سیگمنٹ اسٹارٹ کیا سر. جی. اچھا میم, آپ کی زندگی کا کون سا ایک ایسا فیصلہ ہے جسے آپ انڈو کرنا چاہیں گے؟ جسے میں انڈو کرنا چاہوں گی. جی, اگر آپ کے پاس آپشن ہو. ٹف سوال ہے. ٹیک یور ٹائم, سوچنا پڑے گا. آپ کچھ سوچ لیں. ٹیک مائی ٹائم. اوکے. مجھے لگتا ہے کہ جب کوہستان ویڈیو کیس ہوا تھا جس میں مجھے سپریم کورٹ نے بھیج دیا تھا کہ جا کے آپ آئیڈینٹیفائی کریں خواتین کو, مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اس وقت نہیں جانا چاہیے تھا, کیونکہ اس کے بعد وہ 7 سال مجھے لڑنا پڑا, کیونکہ میں نے جن عورتوں کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا کہ وہ عورتیں جو ویڈیو والی جو انہوں نے دکھائی تھیں وہ ویڈیو سے انہوں نے جعلی عورتیں دکھائیں, مگر کیونکہ باقی جو اس مشن میں 2 خواتین تھیں انہوں نے کہا کہ نہیں یہ وہی ہے, اور پھر مجھے 7 سال جو ہے وہ اس کیس کو فالو کرنا پڑا. تو میں سوچتی ہوں کہ اگر کاش میں, اور اس کے اندر بھی بہت سارے لوگوں کی جانیں بھی گئیں, تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ہاں میں نہ جاتی تو شاید پھر مجھے 7 سال کا جو بہت تکلیف برداشت کرنی پڑی اس کیس میں. میم ایک اور سوال ہے کہ کوئی ریگریٹ, ویسے ملتے جلتے سوال ہے لیکن میں پوچھنا چاہوں گا کہ زندگی کی سب سے بڑی ریگریٹ کیا ہے؟ زندگی کی طرف سے آنیسٹلی کوئی خاص کوئی ایسا مجھے زندگی میں کوئی ریگریٹ نہیں ہے. ویسے بھی آئی ڈونٹ بلیو ان ریگریٹس. اگر کوئی مسٹیکس ہو جاتی ہے نا تو آئی فیل دیٹ لیٹس موو آن, یو نو. تو آئی ڈونٹ بلیو ان ریگریٹس, یو نو, کیونکہ جو بھی زندگی میں آپ فیصلے جس وقت کرتے ہیں وہ اس وقت میں وہی اس کا ایک کانٹیکسٹ ہوتا ہے, اس کے اندر آپ کو وہی فیصلہ ٹھیک لگ رہا ہوتا ہے. تو آئی تھنک ریٹروسپیکشن میں ریگریٹ کرنا, آئی ڈونٹ بلیو ان دیٹ, سو آئی ڈونٹ تھنک آئی ہیو دیٹ کائنڈ. میم ایک تھوڑا انٹریڈیشنل سا سوال ہے, کیونکہ آپ ایک بہت بریو خاتون ہیں اور بہت بہادر ہیں, آپ نے بہت حساس موضوعات کے اوپر بات کی ہے, تو میں پوچھنا چاہوں گا ہمارے یہاں آپ کی پریکٹیکل لائف میں کبھی سیکشل ہیراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا آپ کو؟ اور تو کہ یہ بہت نارمل ہے ہمارے معاشرے میں, لیکن آپ کو کبھی اس چیز کا سامنا کرنا پڑا؟ نہیں, دیکھیں اگر آپ پرسنلی مجھ سے پوچھیں تو مجھے کبھی نہیں ہوا, کیونکہ مے بی دا وے آئی کیری مائی سیلف, یا آئی ڈونٹ نو وائی, بٹ آئی ڈونٹ تھنک کہ مجھے کبھی سیکچوئل ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا. لیکن ایز اے وومن آئی فیل ہراسڈ, یو نو, جب میں سڑک پہ جاتی ہوں, لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, یو نو, اسٹیئر کر رہے ہیں. اب تو خیر ظاہر ایج ہمارا فیکٹر آ گیا, اب ذرا کم کرتے ہیں, لیکن یو نو, تو مجھے لگتا ہے کہ جب یو نو اف آئی تھنک لائک 20 سال پہلے, تو یہ چیزیں بہت میں ریزینٹ کرتی, ان چیزوں کو بہت ریزینٹ کرتی تھی کہ سو آپ کو لگتا ہے کہ ایز اے وومن یو ڈونٹ فیل یو آر ایکول. تو ایک جو ریزینٹمنٹ ہے کہ لیگلی بھی آپ کو لیگل ریاست بھی آپ کو برابر کا درجے کا شہری نہیں سمجھتی ہے, سماج بھی آپ کو دوسرے درجے کا شہری سمجھتا ہے. تو آئی ڈونٹ فیل امپاورڈ, یو نو, ایز اے سوسائٹی کے اندر. لائک آلدو میں اپنی پرسنل لائف میں مجھے لگتا ہے کہ میں ایک بااختیار عورت ہوں, میں اپنی زندگی کے خود فیصلے کرتی ہوں, لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو دوسرے لیول پہ میں اپنے آپ کو امپاورڈ عورت نہیں سمجھتی, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہمارے ارد گرد ہمارا سماج جو ہے وہ اگر اس میں تمام عورتیں امپاورڈ نہیں ہیں, یا اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو دوسرے درجے کا شہری بنا رہا ہے, تو پھر آپ ایک اپنے انفرادی حیثیت میں مکمل طور پہ جو ہے وہ امپاورڈ نہیں ہو سکتے. تو یس, ہاں اوکے, سیکچوئل, اب مجھے یاد آیا, یس, ایک دفعہ گاڑی میں جا رہی تھی, یو کین سے ہراسمنٹ سینس کہ میرے سامنے جو گاڑی تھی, میں نے وہ آہستہ تھی, جو میں نے اس کو ذرا ہارن دیا. اب مجھے خیال آیا کہ ان کو بھی آپ سیکچوئل ہراسمنٹ میں یہ 2 چیزیں شامل ہو سکتی ہیں. 2 واقعہ آپ کو سناتی ہوں. ایک یہ ہوا کہ گاڑی جا رہی تھی, میں نے ہارن دیا اور اس بندے نے باہر ہاتھ نکالا اور وہ obscene جسچر بنایا, and then I followed that guy, I got him arrested. اور دوسرا ایک واقعہ تھا کہ میں F9 پارک میں واک کر رہی تھی, and then a man came from the front and he just grabbed me, you know, from you know, میری breast اس نے, ہاں وہ مجھے یاد آ گیا. And I again
मैं उसके पीछे भागी, मैंने उसको पकड़ा और यू बिलीव मी वो 19 ग्रेड का वो था, ऑफिसर था। अच्छा। और फिर उसको अरेस्ट करवाया, लेकिन फिर वो बहुत उसने माफिया मांगी। फिर मैंने कहा ठीक है अपनी फैमिली को भेजो ताकि उनको पता चले कि यू आर अ सिक मैन, यू नो दे शुड बी टेकिंग केयर ऑफ यू, और तुम्हें भी अपना। फिर उसकी फैमिली आई, उन्होंने बकायदा इन राइटिंग माजरत वगैरह लिखी, और फिर मैंने उसकी मैंने फिर बेसिकली वैसे उसके ऑफिस में फिर नहीं इन्फॉर्म किया, क्योंकि वो उस कॉन्टेक्स्ट में मैंने फिर फैसला किया कि जिस तरह से उसके घर वाले इन्वॉल्व हुए, उसने जिस तरह से माफी मांगी, आई लेट गो। यस, अब मुझे जब आपने कहा तो मुझे दो बातें साथ में याद आ गई कि यस ये दो हुआ, मगर उस तरह से कोई मतलब इस तरह का नहीं कि कोई continuous basis पे कोई आपको harass कर रहा हो। I think I was too strong always, like because of my feminist ideology. I फेमिनिस्ट was, अप्रोच की वजह से वाकई आपको। no man dare to harass me in that way. But अच्छा, yes, on streets I अच्छा, had this एक two और क्वेश्चन incidents. है मैम, Yes. क्योंकि आप हसास मौज़ूआत पर खास तौर पर बहुत ज़्यादा मुतहरिक होती हैं। हसास मौज़ूआत से जो मेरा मुराद है वो मुझे उम्मीद है कि आप समझ रही हैं। तो कभी खौफ आया ज़हन में, या फिर कोई कभी कुछ ऐसा महसूस हुआ कि इन मौज़ूआत के ऊपर बात नहीं करनी चाहिए अब? देखिए, सर्टेन खौफ फील हुआ डर हो? तो लगता है, डर लगता है, देयर इज नो डाउट अबाउट दैट। खास तौर पे जब लाल मस्जिद के हवाले से हम बहुत एक्टिव थे उस जमाने में बहुत डर लगता था, कोई भी आके आपको कुछ भी कर सकता है। फिर सारे के जो ऐसे वही आपने कहा हसास जो मामलात हैं, डिसअपियरेंस के इश्यूज पे जब हम ज्यादा बोलते हैं तो डर लगता है। अम, अम, और एक ज़माने में ज़ाहिर है कि जब आपको याद होगा कि तालिबान का बड़ा ज़ोर था और उन्होंने एक लिस्ट जारी की थी पाकिस्तान की ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स की, जिनको उन्होंने कहा था कि ये हमारी टारगेट पे हैं, उसके अंदर हम सबके नाम थे। तो अच्छा। एहसानुल्लाह एहसान से एक दफ़ा फ़ोन के ऊपर उन्होंने धमकी दी, उन्होंने कहा कि अभी हमारा वक्त नहीं है लेकिन हम भूलते नहीं हैं। तो इस अच्छा। तरह के वाक़यात बहुत से होते हैं, और ऐसा तो नहीं है कि डर नहीं लगता, डर तो लगता है, लेकिन आपके पास चॉइस क्या है? वो अगर आप पीछे तो नहीं हट सकते ना। अगर आपको लगता है कि हमें एक अपने ऐसा माशरा बनाना है जिसके अंदर हम एक महज़ब माशरे और एक तरक्की एक जमहूरी और तरक्की याफ्ता मुल्क बन सके, तो फिर उसके लिए तो सिटीजन्स को एक एक्टिव सिटीजनरी तो आपको करनी पड़ती है ना। अब मैम इस राउंड का एक्टिविज्म तो आखिरी सवाल है कि वो कौन सी ऐसी जी। चीज है जो आपका मोरल बहुत ज्यादा बूस्ट अप रखती है, क्योंकि मेरी 2-3 दफा आपसे मुलाकात भी हुई, तो आप बहुत ज्यादा एक्टिव हैं और बहुत ज्यादा जो एनर्जेटिक है। तो वो कौन सी ऐसी चीज है जो आपका मोरल जो है वो इतना बूस्ट रखती है, और आप हमेशा जो है वो जद्दोजहद और इनकलाबी सोच अप्रोच के साथ हमेशा मैदान में होते हैं? देखिए, मैं बेसिकली क्योंकि मैंने 26-27 साल मैंने टीचिंग की है जेंडर स्टडीज में। तो एक तो ये कि हर साल ज़ाहिर है कि नया न्यू ब्लड यंग लोग आते हैं, और फिर जिस तरह से वो आते हैं और फिर जब जा रहे होते हैं तो आई कुड सी उनके अंदर एक बहुत सी चेंज होता रहा। तो बेसिकली जो यूथ है पाकिस्तान का, जो यूथ है, आई हैड अ लॉट ऑफ फेथ, तो मेरे कभी मुझे ये नहीं लगता, ऑल्दो पाकिस्तान बिगड़ रहे हैं, लेकिन मेरा एक जो ऑप्टिमिज्म है वो यंग लोगों की वजह से, क्योंकि मैं बहुत इंटरेक्ट करती हूँ यंग जनरेशन के साथ में। पहले तो ज़ाहिर है कि प्रोफेशनली, क्योंकि आई वाज एट कायद आज़म यूनिवर्सिटी जेंडर स्टडीज़ में मैं टीच करती थी, डायरेक्टर भी थी और टीच भी करती थी। तो वो मुझे लगता है कि ये जो एक वो है कि एक ऐसा जर्नी है जिसमें हम हर वक्त देख रहे होते हैं कि हम आगे की तरफ कितना बढ़ रहे हैं। बिल्कुल। तो कहीं ना कहीं ज़ाहिर स्टेप बैक भी करते हैं, लेकिन मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान की जो जमहूरी कुव्वतें हैं या तरक्की पसंद जो कुव्वतें हैं, जो एक तरह से मैं कहूँगी कि जमहूरी सेकुलर तरक्की पसंद कुव्वतें हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी जगह बना रही हैं और वो बन रही है जगह। तो वो आपका ज़ाहिर है वो आपकी उसको आपको आपका ऑप्टिमिज्म कायम रहता है, और आपको लगता है कि हम वी विल टर्न अराउंड एंड वी विल मेक द कंट्री चेंज, एंड इन द सेंस कि आई थिंक दिस इज बिकॉज अब आई एम एन नौजवानों के ऑप्टिमिस्ट। साथ इंटरेक्शन की वजह से जो है आप बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहती हैं, तो ये एक मजबूरी आपका जो हाँ आप जो है मुझ तक पहुंचा। अच्छा मैम, आखिरी सवाल, क्योंकि हमारी हाँ गुफ्तगू जो है बहुत ज्यादा तवील हो गई है, तो मैं पूछना चाहूंगा, हमारे यहाँ बच्चों के साथ ज्यादती के जो वाकयात हैं इनमें रोज बरोज इजाफा हो रहा है,
اور پہلے تو ہم سمجھتے شاید یہ جو ہے جہالت اور تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں، پھر ہم نے تاثر قائم ہوا کہ شاید یہ فرسٹریشن ہے، لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ پڑھے لکھے لوگ بھی اس طرح کے انسیڈنٹس ہوتے ہیں ان میں انوالو ہوتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں جو پیڈو فائل ہوتے ہیں آخر یہ کیا ہوتے ہیں، اور یہ ان کیسز کے پیچھے جو محرکات ہوتے ہیں، جو بھی لوگ ہوتے ہیں، ان کی مینٹل سائیکی کیا ہوتی ہے؟ آخر کیا وجوہات ہیں کہ بچوں کے ساتھ اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں؟ بیسیکلی تو دیکھو یہ پرورٹیڈ مائنڈ سیٹ ہے نا، پرورژن ہے آپ کا، سیکچوئل پرورژن جو آپ جس کو کہ وہ اس میں ضروری نہیں کہ وہ غریب طبقے میں ہو، وہ بالکل آپ دیکھیں کہ پیڈوفیلیا جو ہے یہ جو ویسٹرن ٹورزم فار ایگزامپل اگر آپ دیکھیں ساؤتھ ایسٹ ایشیا وغیرہ میں اور یورپ کا جو ٹورسٹ آتے ہیں وہ بہت زیادہ چائلڈ سیکس میں وہ انڈلج کرتے ہیں. تو اس کا تعلق اس چیز سے نہیں ہے، یہ ایک بیسیکلی وہی ہے کہ مینٹلی آپ کا ایک پرورژن اور لیک آف جو ایک ہیومن ویلیوز ہیں، اور آپ کا جو ویکننگ آف جو آپ کی جو ایتھکس ہے اس کی خاص طور پہ جو آپ کی ویلیو سسٹم ہے اس کے اندر جو کمزور لوگ ہوتے ہیں جو اپنی ایک جو سیکچوئل ڈیزائر ہے وہ لیجیٹیمیٹ ہے یا لیجیٹیمیٹ نہیں ہے وہ اس میں گیو ان کرتے ہیں. تو آئی تھنک یہ بیسیکلی ایک پرورٹیڈ مائنڈ سیٹ ہے، یہ کرمنل مائنڈ سیٹ ہے. اوکے. جیسے کہ آپ دیکھیں کہ کرمنالٹی ہے وہ صرف غریب لوگ تو کرائمز نہیں کرتے نا، امیر لوگ بھی کرائم کرتے ہیں. تو یہ ایک کرمنل مائنڈ سیٹ ہے وہ جن لوگوں کا ہوتا ہے، اور جو سیکچولی پرورٹ ہوتے ہیں وہ مختلف، ان کا ہر کلاس کے ساتھ تعلق ہو سکتا ہے اور ہر مذہب کے ساتھ ان کا تعلق ہو سکتا ہے. تو سو بیسیکلی میں یہ خاص وہ ایک جی مائنڈ سیٹ ایک مائنڈ سیٹ ہے. اچھا میم، آپ جی حکومت کی جو کاوشیں ہیں ان انسیڈنٹس کو روکنے کے لیے، خاص طور پر ہمارے ہاں اسلام آباد میں زینب بل بھی پوز کیا گیا، تو آپ کیا سمجھتی ہیں حکومت کی کارکردگی یا پھر ان کی سنجیدگی اس کو کس طرح دیکھتی ہیں آپ؟ کیا واقعی سمجھتی ہیں حکومت سنجیدہ ہے ان موضوعات کے حوالے سے؟ نہیں، بالکل سنجیدہ نہیں ہے انفارچونیٹلی. دیکھیں جہاں تک لیجسلیشن کی بات ہے، لیجسلیشنز تو اب کافی اچھی ہو گئی ہیں، ابھی زینب کا جو بل ہے وہ بھی آ گیا. مگر مسئلہ یہ ہے کہ لیگل جو فریم ورک ہے اس کا ہونا تو ضروری ہے، وہ نیسیسری کنڈیشن تو ہوتی ہے کیونکہ وہ بالکل. اسٹیبلش کرتا ہے رائٹ کو. لیکن اس کے اوپر جب تک امپلیمنٹیشن نہ ہو تو ہمارے ہاں سنجیدگی تب ہوگی نا جب اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہو. ابھی آج ہی مجھے ایک فون آیا جس میں قصور سے ایک اور بچے کا واقعہ ہے جس کو وہ سیکچولی ابیوز کا، چائلڈ ابیوز کا واقعہ ہے. اب اصولی طور پہ آپ دیکھیں قصور میں جب وہ 100 سے زیادہ بچوں کی ویڈیوز آئی تھیں تو قصور کو ایک اڈاپٹ کر لینا چاہیے تھا پاکستان، مطلب پنجاب گورنمنٹ کو یا گورنمنٹ کہ اس میں دیکھا جائے کہ آبویسلی اتنا بڑا وہ ریکٹ تھا جس میں سینکڑوں بچے انوالو تھے اور ظاہر ہے کہ اس کی ایک مارکیٹ تھی اس علاقے میں. بالکل. تو اس پورے علاقے کو جو ہے اس کو ایک طرح سے اڈاپٹ کر کے اس کو اس پہ پرچ کرنا چاہیے تھا. وہ جو بچے جن کے ساتھ یہ ہوا ان کو کاؤنسلنگ، جو پرپیٹریٹرز تھے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت تھی کہ قصور میں یہ اتنا جو چائلڈ ابیوز کا جو سلسلہ تھا وہ کیوں تھا. لیکن اس کے اوپر کوئی اس طرح کا کام نہیں ہوا، بلکہ یہ جو قصور کے میں جو لوگ اریسٹڈ بھی ہوئے اس میں بھی بہت لوگ چھٹ گئے جو بعد میں بالکل. ان بچوں کے گھر والوں کو مسلسل تنگ کرتے رہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ سنجیدگی جو ہے جو نظر آتی ہے امپلیمنٹیشن میں، ریاست کی ذمہ داری ٹھیک ہے، پارلیمنٹ کا کام ہوتا ہے قانون بنانا، ریاست کی ذمہ داری ہے، لیکن اس سے زیادہ یہ ہے کہ ان قوانین پہ عمل درآمد کروانا، اور وہاں آ کے آپ کی سنجیدگی کا پتہ چلتا ہے، اور وہ یہاں پہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. میم، ہم ریاست کی سنجیدگی اور پھر قانون سازی سے ہٹ کر اگر بات کریں کہ والدین کے اوپر کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں ان کیسز سے اپنے بچوں کو بچانے کے لیے، تو پلیز میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ پلیز والدین کے لیے تھوڑی سی گائیڈ لائن دے دیں کہ وہ ان چیزوں کو کیسے ٹیکل کر سکتے ہیں. دیکھیے چائلڈ ابیوز کیونکہ ہمارے دنیا میں بھی ہے لیکن ہمارے ہاں بھی بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے. اور اگر آپ دیکھیں جو ریسرچ ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ زیادہ تر جو چائلڈ ابیوز ہوتا ہے وہ کرنے والے عام طور پہ بچوں کے جاننے والے ہوتے ہیں، جن کو بچوں کا ایکسیس ہوتا ہے، ان کے رشتے دار ہوتے ہیں، ان کے اپنی فیملی بالکل. یا ایکسٹینڈڈ فیملی یا محلے کے لوگ، یا بچہ جن کو بچے کے ساتھ ایکسیس ہوتا ہے، ٹھیک ہے.
تو دو چیزیں ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے، کیونکہ اب اتنے زیادہ یہ واقعات ہیں کہ آپ کو یہ دیکھنا ہے بچے کو، بچہ جو ہے وہ کس کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا ہے، اور بچے کو ایجوکیٹ کرنا، کیونکہ ہم سیکچوئل ایشوز کے اوپر اپنے بچوں سے بات نہیں کرتے. ہمارے بچوں یہاں کو ٹیبو یہ سمجھا جاتا ہے یہ. سکھانا، ٹیبو سمجھا جاتا ہے، بچوں کو شروع سے یہ بتانا کہ گڈ ٹچ کیا ہے، بیڈ ٹچ کیا ہے. اگر کوئی آپ کو ٹچ، کیونکہ اگر اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ جب بچے کو ساتھ کوئی کرتا ہے تو بچہ خود گلٹ میں چلا جاتا ہے، اس کو یہ بالکل لگتا ہے کہ کچھ میرے ساتھ غلط ہوا، اور پھر اس کو وہ ہمت نہیں کرتا کہ وہ اپنے پیرنٹس کو بتائے. لیکن اگر آپ نے پہلے سے بچے کو امپاورڈ کیا ہوا ہے to say no to the perpetrator and also to the abuser، اور آ کے بچے کو یہ بتایا جائے کہ آپ نے کسی کو اگر کوئی سے ٹچ کرتا آپ آ کے ہمیں بتائیں، اس کو بھی منع کریں، ہمیں آ کے بتائیں. تو بچوں کو ایک تو ایجوکیٹ کرنا. پھر والدین کی ذمہ داری ہے کس طرح گلی محلے میں، اب دیکھیں نا بچوں کے لیے کوئی جگہ بھی نہیں ہے، کوئی پارکس بھی نہیں ہے. وہی ہوتا ہے چھوٹے چھوٹے گھروں میں لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، بچوں کو گھر سے نکال دیتے ہیں، چلیں باہر گلی محلے میں کھیلتے ہیں. اور جس طرح فرشتہ کے کیس میں آپ نے دیکھا، وہ گھر سے باہر نکلی اور اس کو وہ اٹھا کے لے گئے. تو مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ اب گلی محلے محفوظ نہیں ہیں، تو اب ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بچوں کو کی حفاظت کریں، ان کو گھروں کے اندر رکھیں، اور جب بچوں کو باہر لے کر جائیں کسی پارک میں یا گھر سے باہر، تو پھر ان کے ساتھ کسی اڈلٹ کا ہونا جو ہے اس کو کریں. کیونکہ اب یہ مشکل ہے، لیکن یہ اب ہمیں کیونکہ یہ اتنا زیادہ پرابلم ہے ہمارے ارد گرد، تو ماں باپ کے اوپر یہ بڑی، میں سمجھتی ہوں کہ بالکل ذمہ داری ہے. اسی طرح اسکولوں میں ٹیچرز کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان چیزوں پہ بات کریں، تاکہ اسکول میں اگر بچوں کے ساتھ کوئی ہے، یا بچے اسکول سے بھی ان کو یہ ایجوکیشن ملنی تو چاہیے. میم آپ تو کیا سمجھتی ہیں کہ جن نکات کا آپ نے ذکر کیا ہے ہمارے یہاں جن کے اوپر بہت عرصے سے ڈیبیٹ ہو رہی ہے، گڈ ٹچ بیڈ ٹچ، ان کو تعلیمی نصاب کا حصہ بنانے کی ضرورت ہے؟ بالکل ضرورت ہے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس کو تعلیمی نظام کا حصہ بنایا جائے، اور ہر بچہ جو ہے اس کو معلوم ہو کہ یہ جب اس کے ساتھ کوئی اس طرح کا ہے چیز ہے تو وہ غلط چیز ہے، وہ اس کو اپنی ٹیچر کو بتا سکتا ہے، اس کو گھر میں آ کے بتانا ہے، تاکہ بچے کو پہلے سے آپ پریپیئرڈ کر دیں اس چیز کے لیے بالکل. کہ اگر اس کے ساتھ کچھ ہوتا ہے، تاکہ بچہ کے جو نفسیاتی طور پہ بچے جو ہوتے ہیں نا وہ خوف زدہ ہو جاتے ہیں. اور اکثر یہ لوگ یا لالچ بچے کو دیں گے یا بچے کو ڈرائیں گے کہ اگر آپ نے کسی کو بتایا تو ہم آپ کو بالکل. مار دیں گے یا آپ کے گھر والوں کو. تو آئی تھنک یہ ساری جو پاسبل سیناریوز ہو سکتے ہیں وہ بچوں کے ساتھ شیئر کیے جائیں کہ اگر اس طرح سے کوئی کہتا بھی ہے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یو ہیو ٹو کم اینڈ آپ آ کے ہم سے بات کریں اور ہمیں بتائیں. تو یہ اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. اوکے، تھینک یو سو مچ میم فار یور ٹائم. اور آپ نے ہم نے اتنی تفصیل سے گفتگو کی اور ماشاء اللہ آپ نے بہت جو ہے وہ اچھے لہجے میں تمام چیزوں کے جواب دیے. میں بڑا مشکور ہوں آپ کا. انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا ان فیوچر لانگ رن. تو انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اور تمام شکریہ دیکھنے جی، والوں اللہ سے بھی اجازت چاہوں گا، اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. حافظ.